تم کر دے اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل لے کر آئی ہوں یہ خوب کا عمل ہے, یعنی محبت کا عمل ہے, بہت ہی نایاب ہے. بہت سی ریکویسٹ کے بعد یہ عمل آپ کو بتائے جا رہے ہیں, بہت سی کمنٹ باکس میں بھی اور ای میل بھی ہمیں ریسیو ہوئی کہ ہمیں آپ ایسے بتائیں کہ اگر ہم اپنے جو ہے کوئی ہم سے ناراض ہو ان کو منانے کے تھوڑے سے ہمیں جو ہے عمل اور وظائف بتائیں. تو آج جو میں آپ کے ساتھ ایک عمل بتاؤں گی بہت ہی نایاب ہے, المقیتو. ٹھیک ہے, المقیتو کا یہ عمل ہے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے صبح کے ٹائم تقریباً 10 بجے, صبح کے ٹائم تقریباً 10 بجے جمعے والے دن آپ یہ نقش تیار کرو گے. نقش تیار کرنے کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ نقش کے اندر آپ نے جو ہے چار خانے, مطلب کہ آپ اس طرح ایک ڈبہ تیار کریں جس کے اندر 16 خانے ہوں, اس طرح ایک ڈبہ تیار کریں کہ جس کے اندر 16 خانے ہوں, اور اس کے اوپر آپ بسم اللہ لکھیں اور المقیتو لکھیں. ٹھیک ہے, یا پھر آپ ایسا کریں کہ آپ سورہ قریش لیں, سورہ قریش آپ ایک کاغذ کے اوپر لکھیں اور اس کے اوپر المقیتو کی تسبیح ایک پڑھ کر اس کے اوپر دم کریں. ٹھیک ہے, دم کر کے آپ نے جو ہے اس کو ایک کسی سبز کپڑے میں آپ نے اپنے سیدھے بازو پر باندھ لینا ہے. سبز کپڑے کو آپ نے سیدھے بازو پر باندھ لینا ہے, جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہو اس کا اپنے ذہن میں رکھو. ٹھیک ہے, اور ہرے کپڑے میں اس کو لازمن آپ نے باندھنا ہے, اور کوئی کلر آپ استعمال نہیں کرو گے. ٹھیک ہے, اور اگر آپ چاہتے ہو کہ بہت جلدی اس چیز کا اثر ہو تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے, اس سے ہی نقش کو, یعنی سورہ القریش کے نقش کو آپ نے سورہ قریش لکھ کر آپ نے سبز کپڑے کے اندر اس کو باندھنا ہے اور کسی درخت پہ لٹکا دینا ہے. ایک بات یاد رکھیے گا, درخت یا تو پھلدار ہو ورنہ پھر ہرا بھرا ہو, یعنی مطلب کہ سبزہ ہو, سوکھا ہوا یا کوئی اس قسم کا درخت نہ ہو. تو جیسے ہی وہ درخت کے اوپر شاخ کے اوپر وہ ہلے گا تو انشاءاللہ اتنی ہی جلدی مطلوب جو ہے آپ کے پاس حاضر ہوگا, اور آپ خود حیران رہ جاؤ کہ یہ عمل بس آپ نے ایک دفعہ ہی کرنا ہے, اپنے بازو پہ باندھ لیں یا پھر جلدی بلانا ہے تو درخت پہ باندھ لیں, تو فوراً ہی وہ حاضر ہو جائے گا اور اس کو اتنی بےچینی ہوگی بس وہ چاہے گا کسی طرح آپ سے مل لے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے. اجازت دیں, اللہ حافظ. خوب کا نقش دیا جائے, یعنی محبت کا, چاہت کا نقش دیا جائے جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے, اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا. اس کا استعمال, اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے, اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں. اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے, وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا, ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا. ٹھیک ہے, اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے آپ کو پتا ہے, عملیات کا لیا ہوا نقش ہے, اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا, تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا, اور وہ بہت جلالی نقش ہے. تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا, پرووائڈ کیا جائے گا, لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں, ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے, آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں, تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. بہت جو ہے طاقتور نقش ہے, اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا, تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں, اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں, واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں. ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں, عملیات پیش کی ہیں, روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے. دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے, بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس جو سروس دی جا رہی ہے اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں, اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے, بھائیوں کی مدد کی جا سکے,
اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے، یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے. کسی کو جنات، جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے، رشتوں میں بندش ہے، کالا جادو جیسے سفلی جادو، جنات، نظر بد، اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں، پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں، طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے، کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے، کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا، ہو اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے، تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے، رشتے کی بندش، محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں، اور ساس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے لیے جو قرآن پاک کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے، اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے، لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں وہ لوگ رابطہ کریں. اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد، میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا، بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہے ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا. نمبر دو، بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ ہزار سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بونگ، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے. اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں. بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے، تو آپ کی مہربانی ہے اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں. اور دو یا تین میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا. واٹس اپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد